अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तौकीर खान एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। हमने अपने पिछले व्लॉग में आपको 1 से लेकर एक 1116 116 तक की तमाम नेशनल असम्बली के उम्मीदवारों के नाम बताए थे कि कौन कौन से उम्मीदवार कहाँ से इंतखाब लड़ रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से किन को टिकट अलॉट किए गए हैं। अब हम आपको 116 से आगे बताएंगे 266 तक, और हम आपको डिस्ट्रिक्ट लाहौर से स्टार्ट करते हैं कि वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किन उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। इसके लिए जी जी बिल्कुल, NA 117 लाहौर 1 से पेंडिंग है जी। NA 118 लाहौर 2 से आलिया हमजा साहब है, ये हाँ, शहबाज शरीफ के बेटे हमजा साहब के मुकाबले में आई हैं। NA 119 लाहौर 3 से ये पेंडिंग है जी, इस पर भी अभी डिसाइड हो चुका है। और NA 119 से मिली है जी ये या सादक साहब को, और NA 120 से जो मिली है ये मिली है रहील असगर साहब को। ये भी जो मेरे पास लिस्ट है इसमें पेंडिंग है, लेकिन अभी डिसाइड हो चुका है इसमें। NA 121 लाहौर 5 से वसीम कादर साहब को है। NA 122 लाहौर 6 से लतीफ़ खोसा साहब को है। NA 123 लाहौर 7 से अफजल अजीम बट एडवोकेट साहब है। NA 124 लाहौर 8 से ज़मीर चेडू साहब, ये मेंबर पंजाब बार काउंसिल है। NA 125 ये पेंडिंग है, इस पर भी डिसाइड हो चुका है NA 125 पर, लेकिन अभी कंफर्म न्यूज़ नहीं है। NA 126 लाहौर 10 से मलक करामत खोखर साहब है। NA 128 लाहौर 12 से सलमान अकरम राजा, ये एडवोकेट साहब हैं, ठीक हो गया जी। NA 129 लाहौर 13 से मियाँ अजहर साहब हैं। और NA 130 लाहौर 14 से ये जी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब है, ये नवाज शरीफ के मुकाबले में आई हैं। NA 131 कसूर 1 से ये पेंडिंग है। NA 132 कसूर 2 ये पेंडिंग है। NA 133 कसूर 3 डॉक्टर अजीम जहाद लखी साहब है। NA 134 कसूर 4 से सिदरा फैसल साहब है। NA 135 उकाड़ा 1 से मलक अकरम भट्टी साहब है। NA 136 उकाड़ा 2 से अब्दुल्ला ताहर साहब है। NA 137 उकाड़ा 3 से सैयद रजा अली गिलानी साहब है। NA 138 उकाड़ा 4 से मियाँ अरशद अली खान मेऊ साहब है। और NA 139 पाकपतन 1 से राव उमर हाशिम साहब हैं। NA 140 पेंडिंग है। NA 141 साहिवाल 1 से राना आमर शहजाद साहब हैं। NA 142 ये पेंडिंग है जी। NA 143 साहिवाल 3 से राय मुर्तज़ा अकबाल साहब है। NA 144 खानेवाल 1 से पेंडिंग है। खानेवाल 2 भी पेंडिंग है और खानेवाल 3 भी पेंडिंग है। 1 NA 144 145 146 ये पेंडिंग है। NA 147 खानेवाल 4 मियाँ नवीद जहानिया साहब हैं। NA 148 मुल्तान 1 से ब्रिस्टर तामूर मलक साहब है। NA 149 मुल्तान 2 से मलक अहमद डोगर साहब है। NA 150 मुल्तान 3 से जैन कुरैशी साहब है, शाहमुद कुरैशी साहब के बेटे। NA 151 मुल्तान 4 से शाहमुद कुरैशी साहब है। NA 152 मुल्तान 5 से इब्राहिम खान इमरान शौकत साहब है। NA 16 डॉक्टर रियाज लांग साहब है। NA 154 लोधरा 1 से राना फराज अहमद नून साहब है। NA 155 लोधरा 2 से पीर इकबाल शाह। और NA 156 विहाड़ी 1 से आशा नज़ीर जट साहब है। NA 157 विहाड़ी 2 से एजाज बंदेशा साहब है। NA 158 विहाड़ी 3 से ताहर इकबाल चौधरी साहब। और NA 159 विहाड़ी 4 से औरंगजेब केंची साहब हैं। और NA 160 बहावल नगर 1 से डॉक्टर नूर गफारी साहब है। NA 161 बहावल नगर 2 से इम्तियाज आलम गिलानी साहब है। NA 162 बहावल नगर 3 से चौधरी खलील अराई साहब हैं। NA 163 बहावल नगर 4 से शौकत बसरा साहब हैं, ये एडवोकेट साहब हैं जी बिल्कुल। तलत महमूद बसरा साहब भी हैं, यानी कि इन दोनों में से किसी एक को मिलेगी। NA 164 बहावलपुर 1 से एजाज गदन साहब हैं। NA 165 बहावलपुर 2 से बशारत रंधावा साहब हैं। NA 166 बहावलपुर 3 से कमल शहजेब साहब हैं। NA 166 बहावलपुर 3 से कमल शहजेब। NA 167 बहावलपुर 4 से मलक महबूब अहमद। और NA 167 बहावलपुर 5 से समीउल्लाह चौधरी साहब हैं जी। NA 169 रहीम यार खान 1 से राजा सलीम साहब हैं। NA 170 रहीम यार खान 2 से मियाँ गोश साहब हैं। NA 171 रहीम यार खान 3 से मुमताज़ मुस्तफ़ा एडवोकेट साहब हैं। NA 172 रहीम यार खान मिस्टर कमर जवेद वड़ाई साहब हैं। NA 174 रहीम यार खान 6 से रईस महबूब साहब हैं। और NA 175 मुजफ्फरगढ़ 1 से जमशेद तस्ती साहब हैं। NA 176 मुजफ्फरगढ़ 2 से मिस्टर हुमैरा अहमद खान साहब हैं। और NA
177 مظفر 3 سے معظم جتوئی صاحب ہیں، این اے 178 مظفر 4 سے داؤد جتوئی صاحب ہیں، اور این اے 179 کوٹ ادو سے شبیر قریشی صاحب ہیں، این اے 180 کوٹ ادو 2 سے میاں فیاض شجرا صاحب ہیں، اور این اے 81 لیا 1 سے مسز امبر مجید نیازی صاحب ہیں، اور لیا 2 سے جی این اے 182 اویس حیدر جاکھر صاحب ہیں، این اے 183 تونسا سے خواجہ شیراز محمود صاحب ہیں، این اے 184 ڈی جی خان 1 سے علی محمد خالول صاحب ہیں، اور این اے 185 ڈی جی خان 2 سے زرتاج گل وزیر صاحب ہیں، اور این 86 پینڈنگ ہے، 187 راجن پور 1 سے عاطف علی خان درشک صاحب ہیں، اور این اے 188 راجن پور 2 سے احمد علی خان درشک صاحب ہیں، اور این اے 89 راجن پور 3 سے زاہد محمود مزاری صاحب ہیں، این اے 190 پینڈنگ ہے، این اے 191 جیکب آباد سے شاہ علی دمکی صاحب ہیں، این اے 192 کشمور سے محمد عالم بنجرانی صاحب ہیں، این اے 193 شرک پور سے ایڈوکیٹ افتاب سمرو صاحب ہیں، این اے 194 لڑکانہ 1 سے سیف اللہ آبڑو صاحب ہیں، این اے 195 لڑکانہ 2 سے قاضی منظور احمد صاحب ہیں، این اے 196 کمبیر شاہ دود کوٹ سے حبیب اللہ صاحب ہے، این اے 197 سے نہید کنور صاحب ہے، این اے 198 گوٹکی سے عبد الستار سمون صاحب ہے، این اے 199 کوٹکی 2 سے پینڈنگ ہے، این اے 200 سکھر 1 سے گوہر کھوسو صاحب ہے، این اے 201 سکھر 2 سے ستار چکر صاحب ہیں، اور این اے 202 خیرپور 1 سے امبرین ملک صاحب ہیں جی، این اے 203 خیرپور سے جمیل احمد صاحب ہیں، اور این اے 204 خیرپور سے سید نیاز شاہ صاحب ہیں، این اے 205 پینڈنگ ہے، این اے 206 ایمان اللہ صاحب ہیں، این اے 207 شہید بنظیر آباد 1 سے سردار شیر محمد رند بلوچ صاحب ہیں، این اے 208 شہید بنظیر آباد 2 سے جی گل محمد رند صاحب ہیں، این اے 209 سانگڑ 1 سے حمیدہ شاہ صاحب ہیں، این اے 210 سانگڑ 2 سے منچر صاحب ہیں، اور این اے 211 میر پور خاص 1 سے راجہ عبد الحقو صاحب ہیں، این اے 212 میر پور خاص 2 سے سید ممتاز شاہ صاحب ہیں، این اے 213 عمر کوٹ سے للچاند ملہی صاحب ہیں، این اے 214 تارپکڑ 1 سے مقدوم شاہ محمود قریشی صاحب، 214 سے بھی شاہ محمود قریشی صاحب لڑ رہے ہیں، این اے 215 تار پکڑ 1-2 سے مہر النساء بلوچ صاحب ہیں، اور این اے 216 مٹھاری سے نازش بٹی صاحب ہیں، این اے 217 ٹانڈو عالیہ سے روزینہ باٹو صاحب ہیں، اور این اے 218 حیدرآباد 1 سے محرم خان ہے، اور این اے 219 حیدرآباد 2 سے مبشر بلال صاحب ہیں، این اے 220 حیدرآباد 3 سے فیصل مغل صاحب ہیں، این اے 221 ٹانڈو خان سے محمد عرفان صاحب ہیں، این اے 222 بیداں سے شاہ نواز صاحب ہیں، اور این اے 223 بیداں سے عزیز اللہ دورو صاحب ہیں، این اے 224 سجاول سے ممتاز علی شاہ صاحب ہیں، این اے 225 ٹھاٹا سے سید جمیل احمد شاہ بخاری صاحب ہیں، این اے 226 جام شورو سے عبد الحکیم چانڈیو صاحب ہیں، اور این اے 227 دادو 1 سے شبانہ نواب صاحب ہیں، اور این اے 228 دادو 2 سے ماداد علی صدر صاحب ہیں، اور این اے 229 ملیر سے بالکل جی ولی محمد مغاری صاحب ہیں، این اے 230 ملیر سے ڈاکٹر مسرور سیال صاحب ہیں، این اے 231 ملیر سے خالد محمود علی صاحب ہیں، این اے 232 کراچی کورنگی سے حلیم عادل شیخ صاحب ہیں جی، انہوں نے علیم عادل لکھا ہوا ہے، حلیم عادل شیخ ہیں، این اے 233 کراچی سے ایڈوکیٹ حارث میو صاحب ہیں، این اے 234 کراچی سے فہیم خان صاحب ہیں، این اے 235 کراچی ایسٹ 1 سے سیف الرحمان صاحب ہیں، این اے 236 سے این اے 236 سے محمد عالمگیر خان صاحب ہیں، این اے 237 سے ایڈوکیٹ ظہور مشہور صاحب ہیں، یہ سب کراچی کی ہیں، یہ کراچی ایسٹ کی ہیں جی، این اے 238 سے حلیم عادل شیخ صاحب ادھر بھی ہیں، این اے 239 سے یاسر بلوچ صاحب ہیں، این اے 240 سے رمضان گوچی صاحب ہیں، این اے 241 سے خرم شیر زمان صاحب ہیں، اور این اے 242 سے دوا خان صاحب ہیں، این اے 243 سے
شجاعت علی خان صاحب ہیں, NA 244 سے آفتاب جہانگیر ہے, اور NA 245 سے عطاء اللہ خان ہے, اور NA 246 سے ملک عارف ایوان صاحب ہے. NA 247 پینڈنگ ہے, NA 248 ارسلان خالد صاحب, NA 249 برسٹر عزیر گوری صاحب ہے, NA 250 ریاض حیدر صاحب ہے, NA 251 شیرانی سے نوابزادہ امین جگویزی صاحب ہیں, NA 255 موسیٰ کھیل سے سردار بابر مشوخال صاحب ہے, NA 253 زیارت سے صدام تارین صاحب ہے, NA 254 سے پیر بوکس جامود صاحب ہیں, NA 255 سبت پور سے عارف رند صاحب ہیں, NA 256 گزدار سے پینڈنگ ہے, NA 257 حبکم لسبیلا سے میر علی احمد ظاہری صاحب ہیں, NA 258 بانجور کم سے سردار بابر خان مشوخیل صاحب ہیں, NA 259 سے جی گوادر کے حلقے سے سردار اکبر تارین صاحب ہیں, اور NA 260 سے غلام قادر سنجرانی صاحب ہیں, NA 261 پینڈنگ ہے, NA 260 یہ بلوچستان کی آ گئی ہیں جی. 262 کوئٹہ سیف اللہ کاکڑ صاحب ہیں, NA 263 کوئٹہ 2 سلار خان کاکڑ صاحب ہیں, NA 264 کوئٹہ 3 زین العابدین خالجی صاحب ہیں, NA 265 پشین سے سید ظہور آغا صاحب ہیں, NA 266 قلعہ عبداللہ سے ملک محمد عصمت کاکڑ صاحب ہے جی. یہ نیشنل اسمبلی کے تمام حلقوں کے ہم نے آپ کو پہلے ویلوگ میں ہم نے آپ کو 1 سے لے کر 116 تک بتایا, اور دوسرے ویلوگ میں ہم نے 116 سے سٹارٹ کر کے اس ویلوگ میں 266 تک قومی اسمبلی کے تمام حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف نے جن جن امیدواروں کو میدان کے سیاسی میدان میں سیاسی اکھاڑے میں اتارا ہے, ہم نے آپ کو تمام ڈیٹیل بتائی, تمام امیدواروں کے حلقے بھی بتائے اور ان کے نام بھی بتائے, اور ہم آگے جا کر آپ کو نیکسٹ ویلوگ میں ہم آپ کو پروونشل اسمبلیز کے چاروں صوبوں کے جس حلقے میں کس کس امیدوار بتا رہا ہے, ہم پاکستان تحریک انصاف کے تمام کینڈیڈیٹس کی آپ کو بتاتے رہیں گے اپڈیٹ. اللہ حافظ.